बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। हर जुमेरात को आपको वजीफ़ा बताते हैं और आज की जुमेरात का बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला जब आपकी मुरादें पूरी होंगी, आपके सारे काम हो जाएंगे, तो आप इंशाअल्लाह ताला बस मेरी तो यही आरज़ू होगी कि आप सिर्फ़ मेरे लिए दुआ कर दें और मेरी आलिया मरहूमा के लिए अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फ़रमाए। या समदो बहुत आसान है, अल्लाह ताला का सिफ़ाती इसमें पाक है, जिसका मतलब है बड़ा बेनियाज़, ऐसा बेनियाज़ जो किसी का मोहताज नहीं और सारी कायनातें हर ज़ीरू और गैर ज़ीरू उसका मोहताज है। हर शय कायनातों जितनी कायनातें हमारे इल्म में हैं या हमारे इल्म से बियॉन्ड हैं, उसी के इल्म है, उसी के इल्म के हाथा में हैं, वो सब उसके मोहताज हैं। ये इसमें जमाली भी है और बाज़ ने बुज़ुर्गों ने इसको जलाली भी लिखा है। इसके आदाद 145 हैं। या समद हो, समद का मतलब होता है वो ज़ात जो अपनी ज़ात में इतनी कामिल मुकम्मल और उसे किसी चीज़ की एहतियाज नहीं, किसी की ज़रूरत नहीं, किसी की उसको मोहताजी नहीं, लेकिन कायनात की हर शय जो है सारी कायनातों की वो उसकी मोहताज है। समद का जो मतलब जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला की ज़ात है वो बेनियाज़ है और इसके बारे में समद होने का एक मतलब ये भी है कि कायनात के पैदाइश से पहले से लेकर कायनातों के ख़त्म होने तक हर शय यानी इसके जो है शुरू से लेकर अंजाम तक और इसकी तख्लीक से लेकर इसके अंजाम तक तमाम ज़रूरियात और हाजात का मखलूक़ात का जो ख़याल रखे वो समद है, लेकिन उसको किसी की ज़रूरत। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि समद वो ज़ात है जिसके पास सियादत कामिल हो। इसी तरह हम देखते हैं कि सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं समद वो है जिसकी तरफ जब लोगों को मुसीबत इब्तला आजमाइश आए तो वो उसी का नाम उनकी ज़ुबान पे है, उसी की तरफ रजू करें। इस तरह सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि समद वो ज़ात है जो ख़ुद तो सबसे बेनियाज़ हो मगर सब उसके मोहताज हों। इसी तरह हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया समद वो ज़ात है जो अपनी तमाम सिफ़ात और आमाल में कामलियत का दर्जा रखती हो और जो दूसरों की नियाज़मंदी का सिला उन्हें फ़ौरन अता फ़रमा दे, जो किसी से कुछ इसके एवज़ तलब न करे, बल्कि जब उससे कोई मांगे साइल तो वो अता कर दे और उसके ख़जाने इतने बड़े हों कि उसके ख़जानों में कोई कमी जो है वो कभी नहीं आ सकती। एक ज़हन में रखिए, इंसानों में से कोई वली हो, कोई कुतुब हो, अब्दाल हो, हत्ता के अंबिया हो, कोई समद नहीं हो सकता। सारी दुनिया सारी कायनात के अजीम तर हस्तियाँ पाकबाज हस्तियाँ भी उसी की जो है वो मोहताज हैं। वो समद रब की ज़ात है। ये इसमें पाक जो है इसकी एक ख़ास जो बरकत है वो है साहिब कश्फ अगर कोई बनना चाहता हो तो उसके लिए इस अमल को अगर करे। एक बात मैं शुरू में क्लियर कर दूं कि आजकल फेथ हीलिंग भी होती है, बाहर के मुल्कों में भी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अस्माए बारी ताला को फेथ हीलिंग से नहीं जोड़ना। फेथ हीलिंग का मतलब होता है आदमी ने कोई अमल किया होता है और वो उसको कोई ताकत कोई जुगनू उसको मिल जाता है, उससे वो लोगों का इलाज करता है। लेकिन अस्माए बारी ताला और फेथ हीलिंग मुख्तलिफ़ चीज़ है। अस्माए बारी ताला जब आदमी पढ़ता है तो पीछे अल्लाह ताला की ख़ास उसको एक ताकत अल्लाह ताला अता फरमा देता है कि एनर्जी उसको हासिल हो जाती है और वो फिर कुव्वत और रब ताला की काम। हाथ है अल्लाह का, बंदा मोमिन का हाथ, गालिबो कार आफरी कार कुशाओ कार साज, ये ज़हन में रखना चाहिए। अगर कोई आदमी चाहता है कि वो साहिब कश्फ बन जाए तो उसके लिए उसको चाहिए कि 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 280 दिन बाद नमाज इशा वित्रों से पहले जो है इसको पढ़ने का मामूल बना ले। इंशाअल्लाह ताला ऐसे कश्फ के दरवाज़े खुल जाएंगे उस पर। और मैं अर्ज़ कर दूं कि पहले भी मैंने बताया था कि अल्लाह ताला के अस्मा में ये बरकत है कि अगर किसी को सांप काट ले तो उसके जहर के लिए अगर वो या अहदो जो है बंदा और या वाजिदो पढ़े तो इंशाल्लाह उसी वक्त जो है वो उसका असर जो है वो जहर का किसी किस्म का ज़ायल हो जाता है। लोग चाहते हैं जी कि मैं जो अल्लाह ताला के फ़ज़ल और करम से उसकी अता से कहूँ तो वो काम हो जाए। सैफ़ ज़ुबान जिनको कहते हैं जी, वो जो कहते हैं वो हो जाता है। सैफ़ ज़ुबान बनने के लिए एक शॉर्ट कोर्स है, एक लॉन्ग कोर्स है, ये ज़हन में रख लें। लॉन्ग कोर्स ये है कि कोई बंदा रोज़ाना तहज्जुद के नवाफिल के बाद अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक के साथ
1100 مرتبہ 1100 دن، 1100 مرتبہ 1100 دن اگر اس کو پڑھ لے اور اس کے بعد پھر نوافل پڑھے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ سیف زبان ہو جائے گا۔ شارٹ کورس جو ہے وہ یہ ہے کہ 90 دن تک کوئی آدمی اول آخر درود پاک 11 مرتبہ 7 مرتبہ 33 مرتبہ پڑھ لے، اور 777 مرتبہ اگر 90 دن تک اس کو پڑھ لے عشاء کی نماز کے بعد تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ سیف زبان ہو جائے گا۔ اسی طرح کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میری جیب کبھی خالی نہ رہے، میرے گھر میں ایسا نہ ہو کہ محتاجی آ جائے، ہمیشہ اس کی جیب بھری رہے، اور غیب سے اس کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو ساری اس کی جو ہیں ضروریات وہ پوری ہو جائیں، غیب سے اس کو پیسے مل جائیں۔ اس طرح کے نہیں جیسے ہمارے بعض ملا جو ہیں وہ ایجنسیاں ان کو پیسے دے دیتی تھیں، باہر کی ایجنسیاں پیسے دے دی اور وہ لوگوں کو کہتے تھے جی مجھے تو فلاں بزرگ نے یہ پیسے بھیجے ہیں۔ اس طرح کی 2 نمبر کام نہیں۔ اللہ تعالیٰ قادر کریم ہے، وہ ایسے ذرائع سے آپ کی مدد کر دے گا، آپ کی حاجات پوری کر دے گا۔ اس کے لیے اس اسم پاک کو 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ بالآخر درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ روزانہ 110 دن تک پڑھے، انشاءاللہ لوگوں سے بے نیاز ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ ایسے اسباب اس کو مہیا کر دے گا، جیب تو اس کی کبھی خالی نہیں ہوگی، دست غیب اس کو جو ہے وہ میسر آ جائے گا۔ اسی طرح کسی آدمی کی حاجت پوری نہیں ہوتی اور وہ پریشان ہے اور بڑے وہ وظائف کرتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں ہوتا، اس اسم پاک کو 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 707 مرتبہ روزانہ 70 دن تک، 707 مرتبہ 70 دن تک اس کو پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھے گا کہ اللہ تعالیٰ کس طرح اس کی وہ حاجت پوری کرتا ہے جس سے وہ مایوس ہو چکا ہے۔ اسی طرح کوئی شخص فاسق و فاجر ہے، برائیوں میں مبتلا ہے، ماں باپ پریشان ہے، گھر والے پریشان ہیں، وہ شراب میں مبتلا ہے اور فسق و فجور میں ہے، بدکاری میں مبتلا ہے، تو اس کا کوئی بھی رشتہ دار جو ہے وہ 313 مرتبہ روزانہ اول و آخر درود پاک 11 مرتبہ کے ساتھ 7 دن تک پڑھے اور اس کے بعد پانی پہ پھونک مار کے اس کو پانی پلا دے، اس کو نفرت ہو جائے گی ان کاموں سے۔ اسی طرح آج کل بہت لوگ جو مجھ سے رابطہ کرتے ہیں اور بعض بچیاں جو ہیں روتی ہیں، ہماری بہنیں بیٹیاں، میاں بیوی میں اختلافات، اور یہ ہر دوسرے گھر کا یہ پرابلم بنا ہوا ہے اور شیطان جو ہے وہ یہ نفرتیں گھروں میں ڈالتا ہے، تو محبت اور الفت جو ہے زوجین میں اس کے لیے اگر ہو تو اس عمل کو 707 مرتبہ پڑھے 7 دن تک، میاں پڑھ لے، بیوی پڑھ لے، دونوں پڑھ لیں، دونوں میں سے ایک پڑھ لے، کوئی ان کا ماں باپ پڑھ لے، اول آخر 7 مرتبہ 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اگر اس اسم پاک کو 707 مرتبہ 7 دن تک پڑھے، پانی پر دم کر کے ان دونوں کو میاں بیوی کو پلائے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ معاملات بالکل ان کے درست ہو جائیں گے، محبت اور الفت آپس میں پیدا ہو جائے گی۔ یہ اس عاجز نے، میں لندن میں گیا تھا، ایک بہت بڑا خاندان پاکستان کا جو تھا، میاں بیوی اس دن وکیل بلائے وہ انہوں نے طلاق کے ڈاکومنٹ تیار کرنے تھے، میں نے یہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کو چاکلیٹس پڑی تھی ان پہ دم کر کے دے دیا تھا، اور وہ پھر کتنا عرصہ تک ان کی صلح اور محبت رہی اور پھر وہ خاتون بعد میں فوت ہو گئی۔ تو اس طرح کے جو ایک بات ذہن میں رکھیں، جب آپ پڑھ رہے ہیں نا تو یقین جو ہے وہ بہت بڑی قوت ہے، جیسے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کا نام لے کر اگر یقین کے ساتھ تم پہاڑ کو کہو اپنی جگہ سے ہل جائے تو وہ ہل جاتا ہے، کیونکہ اس درجے کا انبیاء کا یقین ہوتا ہے۔ تو یقین پہلی شرط ہے، شروع میں اگر ڈھل مل ہوگا، پتہ نہیں ہونا ہے کہ پتہ نہیں ہونا، تو میں نے کئی دفعہ آپ کو عرض کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تو مومن کے گمان کے مطابق کرتا ہوں، جیسا اس کو مجھ پہ کانفیڈنس، اعتماد، یقین ہوتا ہے اسی طرح کا میں اس کو جو ہے وہ فیض عطا کرتا ہوں، اسی طرح کی اس کو نعمت عطا کرتا ہوں۔ تو جب بھی آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے پورے یقین کامل کے ساتھ، وہ جس طرح کسی نے کہا تھا نا کہ آج سجدوں کی انتہا کر دو، شوق مٹ جائے یا جبیں نہ رہے، کہو جی آپ سے بڑا سخی تو مالک کوئی ہے نہیں، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں رات کو اٹھ جاؤ اور کہو کہ آپ سے بڑا سخی، آپ سے بڑا خزانہ کسی کا نہیں ہے، اور میں آپ کے در پہ آ گیا ہوں، پڑا ہوا ہوں سائل، میں نے واپس نہیں جانا، میری جھولی بھر کے بھیجو۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جھولیاں بھریں گی۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ یہ جوہر ایمان ہے، اللہ کے واسطے یہ بابوں کے پیچھے نہ پڑو، ادھر نہ پڑو، فلانے میرے پیر صاحب میرے کام کر دیں گے، اللہ کی بارگاہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس پہ عمل کرو۔ یہ جیسے ہمارے سیاستدان اس طرح کے الفاظ پڑھ جاتے ہیں روٹین میں، نہیں، یقین کے ساتھ پڑھو، پھر دیکھو نتائج کیا ملتے ہیں۔
ہم نعرہ لگاتے رہیں گے، 30 برس سے لگا رہا ہوں، لگاتا رہوں گا، میرے سارے شاگرد دوست احباب یہ نعرہ لگاتے ہیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔